جی آپ بتاؤ، بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ، ہاں ہاں یہ بتاؤ کہ کیا یہ جو ہم آج جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں بال اپرادھیوں کے بارے میں، کیا آپ کو لگتا ہے کیوں اس طرف زیادہ بچے بڑھ رہے ہیں؟ میم میرا کہنا یہی ہے کہ اسکول ہے جو بھی کچھ ہے، اسکول میں ہم سب نشہ کرنا سیکھ گئے ہیں، میں بھی اسکول میں نشہ کرنا سیکھا تھا میم، میں نائنتھ میں تھا اور جو میری بڑی کلاس کے لڑکے تھے ٹویلتھ کے وہ پیسے چھینا کرتے تھے میرے سے اور میرے کو مار مار کے نہیں دیتا تھا پیسے تو میرے کو مارا کرتے تھے، وہ چھین کے میرے سے سگریٹ وگریٹ منگایا کرتے تھے، کچھ دن بعد میں بھی ان کی سنگت میں آ کے سگریٹ پینے لگا، تو ہمارے ونود بھیا یہ ہماری گلی کے پیچھے رہتے ہیں لکشے، جی جی لکشے سنت، اسکول جو ہے وہ نرسری بن گئے اس طرح کے بچوں کو پوسنے اور پالنے کے لیے، اوکے۔